अज़ाब के बारे में बताएंगे और ख़ास तौर पर आपको ये भी बताया जाएगा कि जिस बुरे काम की वजह से हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम के ऊपर अज़ाब आया वो बहुत ही गंदा और बुरा काम उनकी कौम के लोगों ने किस तरह और किस वजह से शुरू किया। उम्मीद करते हैं वीडियो को आप आखिर तक देखेंगे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का शहर संदूम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो पे रिएक्शन देने जा रहे हैं दोस्तों, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के ऊपर ये पूरी वीडियो है ये, और ये वीडियो को लिया है मैंने नूर हदीस चैनल से। उनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप लोग उनका चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को अंत तक देखिएगा। दोस्तों आज हम जानेंगे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के पैगंबर थे, उनकी कौम ने ऐसा कौन सा गुनाह किया था, ऐसा कौन सा अजाब किया, मतलब ऐसा कौन सा गंदा काम किया था, अल्लाह की नाफरमानी कौन सी की थी कि जो अल्लाह ताला ने उस कौम पे ऐसा दर्दनाक अजाब भेजा कि पूरी कौम उनकी ख़त्म हो गई, नेस्त नाबूद हो गई। यानी कि समझ लीजिए पूरा शहर एकदम पत्थर का बन गया, तबाह हो गया, बर्बाद हो गया, सब कुछ ख़त्म हो गया, मतलब नामो निशान मिट गया ऐसी उस कौम का। तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह के पैगंबर थे और हर कौम में अल्लाह ताला ने अपने पैगंबर, अपने नबी को ज़रूर भेजा है। जब उस कौम में बदकारियाँ, गुनाह बढ़ जाते हैं तो अल्लाह ताला अपने पैगंबर को भेज के उनको दीन की दावत देते हैं, अल्लाह की तरफ बुलाते हैं। अब जो आ जाता है वो समझ लिए कामयाब हो गया, और जो नहीं आया या नहीं माना उसने अल्लाह की नबी की बात, अल्लाह के पैगंबर की बात, अल्लाह की बात, तो फिर अल्लाह ताला उस कौम पे दर्दनाक अजाब नाजिल करता है। तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पे जो अल्लाह का दर्दनाक अजाब आया, इसकी पूरी फुल वीडियो हम लोग इंशाअल्लाह देखेंगे, समझेंगे, और इस वीडियो को अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए आइए पहले बिना देखे वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर बात करते हैं। अज़ाब के बारे में बताएंगे और ख़ास तौर पर आपको ये भी बताया जाएगा कि जिस बुरे काम की वजह से हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम के ऊपर अज़ाब आया वो बहुत ही गंदा और बुरा काम उनकी कौम के लोगों ने किस तरह और किस वजह से शुरू किया। उम्मीद करते हैं वीडियो को आप आखिर तक देखेंगे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का शहर संदूम है जो मुल्क के शाम में एक मशहूर शहर है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सगे भतीजे हैं। ये लोग इराक के मशहूर शहर बाबुल के रहने वाले थे। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वहाँ से हिजरत करके फ़िलिस्तीन चले गए और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम मुल्क शाम के शहर उर्दुन में रहने लगे, और अल्लाह पाक ने आपको नबूवत अता फरमाकर संदूम वालों की हिदायत के लिए भेज दिया। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने लोगों को अल्लाह की तौहीद और अल्लाह की इताअत की तरफ, नेकियों को करने, बुराइयों को छोड़ने का हुक्म दिया। इस कौम में एक बुराई थी, वो लोग जवान लड़कों के साथ बदकारी किया करते थे। सबसे बड़ी बुराई उनमें लिवातत थी, यानी मर्दों से बुराई करने की आदत उनमें कसरत से पाई जाती थी, और मुसाफिर और गुजरने वालों के रास्ते में बैठ जाना, उनका रास्ता रोकना और जबरदस्ती उनसे बुराई का मुर्तकिब होना, रास्ते में बैठकर डाका जनी, लोगों को कत्ल करना और उनका माल लूटना उनकी बुरी आदत में शामिल था। ये लोग जवान लड़कों के साथ बदकारी किया करते थे जो उनसे पहले दुनिया में कभी ये गुनाह नहीं हुआ था। इस बदकारी की शुरुआत इस दुनिया में सबसे पहले करने वाले यही लोग थे। इसीलिए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उन हराम कारों से फरमाया कि तुमसे पहले तो ये नापाक और शैतानी काम किसी ने नहीं किया, तुम अपनी औरतों को छोड़कर मर्दों के पीछे पड़े हो। प्यारे दोस्तों, मुफस्सिरीन इकराम फरमाते हैं कि जिस तरह से उस कौम के मर्द आपस में गलत काम किया करते थे, इसी तरह वहाँ की औरतें भी आपस में गलत काम किया करती थी। आइए दोस्तों अब असल स्टोरी की तरफ चलते हैं। संदूम नाम के इस शहर में बहुत सारी नेमतें और निहायत ही ये खूबसूरत शहर था, और वहाँ तरह तरह के अनाज और किस्म किस्म के फल, सब्जी और मेवे जमीन से पैदा होते थे। शहर की खुशहाली की वजह से अक्सर बाहर से लोग मेहमान बनकर इन बस्ती में आया करते थे, और शहर के लोगों को इन मेहमानों की मेहमान नवाजी का बोझ उठाना पड़ता था। इसीलिए शहर के लोग मेहमानों की आमद से बहुत ही परेशान और तंग आ चुके थे, मगर मेहमानों को रोकने और भगाने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था। इन्हीं हालात में भी इब्लीस लईन यानी शैतान ने एक बूढ़े की सूरत अपनाई और इन लोगों से कहने लगा कि अगर तुम लोग मेहमानों के आने से बचना चाहते हो तो इसका ये रास्ता है कि जब भी कोई मेहमान तुम्हारी बस्ती में आए तो तुम लोग जबरदस्ती उसके साथ बदफैली यानी गलत काम करो। तो दोस्तों सबसे पहले इब्लीस ही खुद एक खूबसूरत लड़के की शक्ल में मेहमान बनकर आया। इस बस्ती में वो दाखिल हुआ और इन लोगों से खूब बदफैली कराई। इस तरह ये गंदा काम इन लोगों ने शैतान से सीखा। फिर धीरे धीरे इस बुरे काम के ये लोग इस कदर आदी बन गए कि ये लोग औरतों को छोड़कर मर्दों से अपनी ख्वाहिश पूरी करने लगे। चुनांचे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने इन लोगों को बुरे काम से मना करते हुए इस तरह फरमाया, जिसको अल्लाह ने कुरान में इस तरह फरमाया है, अपनी कौम से कहा, क्या वो बेहयाई करते हो जो तुमसे पहले जहान में किसी ने न की। तुम तो मर्दों के पास शहवत से जाते हो
عورتوں کو چھوڑ کر، بلکہ تم لوگ حد سے گزر گئے۔ پیارے دوستو، حضرت لوط علیہ السلام کے اتنا سمجھانے کے بعد بھی ان کی قوم نے بہت ہی برے انداز میں یہ کہا، جس کو قرآن کی صورت میں اس طرح بیان کیا گیا ہے، اور اس کی قوم کا کچھ جواب نہ تھا مگر یہی کہنا کہ ان کو اپنی بستی سے نکال دو، یہ لوگ تو پاکیزگی چاہتے ہیں۔ دوستو، جب قوم لوط کی سرکشی اور بدفعلی قابل ہدایت نہ رہی تو اللہ پاک کا عذاب آ گیا۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام چند فرشتوں کو ساتھ لے کر آسمان سے اتر پڑے۔ پھر یہ فرشتے مہمان بن کر حضرت لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے، اور یہ سب فرشتے بہت ہی حسین اور خوبصورت لڑکوں کی شکل میں تھے۔ ان مہمانوں کے خوبصورتی کو دیکھ کر اور قوم کی بدکاری خیال کر کے حضرت لوط علیہ السلام بہت فکر مند ہوئے۔ تھوڑی دیر بعد قوم کے برے لوگوں نے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کو گھیر لیا اور ان مہمانوں کے ساتھ برا کام کرنے کی کوشش میں دیوار پر چڑھنے لگے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے پھر ایک بار ان لوگوں کو سمجھانا اور برے کام سے منع کرنا شروع کر دیا، مگر یہ بدفعل اور سرکش قوم اپنے بےہودہ جواب اور برے رویے سے باز نہ آئی۔ تو آپ علیہ السلام اپنی تنہائی اور مہمانوں کے سامنے رسوائی سے تنگ دل ہو کر غمگین اور رنجیدہ ہو گئے۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اے اللہ کے پاک نبی، آپ بالکل فکر نہ کریں، ہم لوگ اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں جو ان بدکاروں پر عذاب لے کر اترے ہیں، لہٰذا آپ مومنین اور اپنے گھر والوں کو ساتھ لے کر صبح ہونے سے پہلے ہی اس بستی سے دور نکل جائے، اور خبردار کوئی شخص پیچھے مڑ کر اس بستی کی طرف نہ دیکھے، ورنہ وہ بھی اس عذاب میں گرفتار ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، حضرت لوط علیہ السلام اپنے گھر والوں اور مومنین کو ساتھ لے کر بستی سے باہر نکل گئے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام اس شہر کی 5 بستیوں کو اپنے پروں یعنی اپنے پنکھوں پر اٹھا کر آسمان کی طرف بلند ہوئے اور کچھ اوپر جا کر ان بستیوں کو الٹ دیا، اور یہ آبادیاں زمین پر گر کر چکنا چور ہو کر زمین پر بکھر گئی۔ پھر پتھروں کی برسات ہوئی اور اس سپیڈ سے پتھروں کی بارش ہوئی کہ قوم لوط کے تمام لوگ مر گئے اور ان کی لاشیں بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بکھر گئی۔ عین اسی وقت جب یہ شہر الٹ پلٹ ہو رہا تھا، حضرت لوط علیہ السلام کی ایک بیوی جس کا نام وائلہ تھا، جو اصل میں منافقہ تھی اور قوم کے بدکاروں سے محبت رکھتی تھی، اس نے پیچھے مڑ کر دیکھ لیا اور یہ کہا کہ ہائے رے میری قوم، یہ کہہ کر کھڑی ہو گئی۔ پھر عذاب الہی کا ایک پتھر اس کے اوپر بھی گر پڑا اور وہ بھی ہلاک ہو گئی۔ چنانچہ قرآن مجید میں اللہ پاک کا ارشاد ہے، تو ہم نے اسے اور اس کے گھر والوں کو نجات دی، مگر اس کی عورت وہ رہ جانے والوں میں ہوئی، اور ہم نے ان پر ایک می برسایا، تو دیکھو کیسا انجام ہوا مجرموں کا۔ پیارے دوستو، جو پتھر اس قوم پر برسائے گئے وہ کنکروں کے ٹکڑے تھے، اور ہر پتھر پر اس شخص کا نام لکھا ہوا تھا جو اس پتھر سے مرنے والا تھا۔ دوستو، اس سٹوری سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ ہومو سیکسولیٹی جو اس دور میں بہت پھل پھول رہی ہے، کس قدر شدید اور ہولناک گناہ کبیرہ ہے، کہ اس کے جرم میں قوم لوط کی بستیاں الٹ پلٹ کر دی گئی اور گناہ کرنے والے پتھر کے عذاب سے مر کر دنیا سے نیست و نابود ہوئے۔ دوستو، ایک بار حضرت سلیمان علیہ السلام نے ابلیس سے سوال کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ کون سا گناہ ناپسند ہے۔ ابلیس نے جواب دیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ یہ گناہ ناپسند ہے کہ جب مرد سے بدفعلی کرے یا پھر عورت سے اپنی خواہش پوری کرے۔ اس کا مطلب ہے کہ جو لوگ اپنی نفسانی یعنی شاریرک اچھاؤں کو حرام طریقوں سے پورا کرتے ہیں، جیسے کہ سملینگکتا، وہ اللہ کی نفرت کا شکار ہوتے ہیں۔ یہ گناہ اسلام میں بے حد ناپسند ہے اور اسے بری طرح سے منع کیا گیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ابلیس سے یہ پوچھا تھا کہ اسے اللہ کی ناپسندگی کا سب سے بڑا کارن کیا لگتا ہے، اور ابلیس نے اس کے سمجھ سے جواب دیا تھا۔ ابلیس کی یہ بات اس وقت ایک خطرناک سچائی کو اجاگر کرتی ہے جس میں اللہ کی بنائی ہوئی حدود کو توڑ کر لوگ اپنے اچھاؤں کا پالن کرنے کے تو دوستوں، یہ تھا ہمارا ایکشن جو آپ نے دیکھا کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنا دردناک عذاب بھیجا، کیوں بھیجا، کیا وجہ تھی، یہ آپ نے اس ویڈیو میں جانا۔ دوستو، جب اس طرح کے کوئی خطرناک گناہ، سمجھ لیجیے بہت بڑے گناہ جب کوئی قوم کرتی ہے، اللہ کی نافرمانی کرتی ہے، تو اللہ تعالیٰ ایسی دردناک عذاب اس قوم پہ بھیجتا ہے، اور وہ پوری قوم ختم ہو گئی، نام و نشان مٹ گیا اس کا، آج کوئی نام لینے والا نہیں اس قوم کا۔ تو اس لیے ہر انسان کو چاہیے اللہ سے ڈرے، اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلے، وہ سارے کام کرے جس میں اللہ راضی ہوگا، تو انشاءاللہ میں چاہتا ہوں دنیا میں بھی کامیابی ملے گی اور انشاءاللہ آخرت میں بھی کامیابی ملے گی۔ تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہر انسان اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے بھیجا ایک امتحان کے لیے، تو جو امتحان میں پاس ہوا وہ انشاءاللہ کامیاب ہوا، اور جو فیل ہو گیا وہ سمجھ لیے خسارے میں ہے، اس کا کیا ہوگا بس اللہ بہتر جانے۔ تو اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلے، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑیں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور آپ کو کامیابی دے گا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ تو دوستوں، امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی،
اور دوسری بات کوشش کیا کریے ہر گناہ چاہے چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو اس سے بچنے کی کوشش کیے. چھوٹے سے چھوٹے گناہ کو چھوٹا مت سمجھیے اور اس سے بچیے, جتنا ہو سکے بچیے. اور نیکی چاہے چھوٹی ہو چاہے بڑی ہو کوشش کرے اسے کمانے کے لیے. ٹھیک ہے, تو آخرت میں ساری نیکیاں آپ کو کام میں آئیں گی. تو امید ہے آپ کو ویڈیو ہماری اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی تو اس کو شیئر کریے گا. ہم ملیں گے انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.